اللهم صل على محمد وآل محمد وجل فرجهم. السلام علیکم. یا علی السلام. مدد میں آپ کے ساتھ شاکر علی نجفی. اس وقت میں موجود ہوں کہاں پتہ ہے؟ کربلا میں. میں نے مولا علی علیہ السلام کی زری پہ صبح جیسے پہنچا ہوں, میں نے مولا سے عہد کیا میں کربلا جا رہا ہوں, تو بس جیسے میں نے پکا ارادہ کیا تو اسی سے آپ سے میں پہنچ گیا. وہ مزار جو میں نے بتائی تھی پوری دنیا کو آج سے پہلے شاید کسی نے بتائی ہو, مولا غازی عباس علیہ السلام کا جو فرزند سید علی ابن حمزہ ابن الحسن ابن عبید اللہ ابن عباس ابن علی ابن ابی طالب علیہ السلام, دیکھیں شجرہ ہے, مولا غازی عباس علیہ السلام کا فرزند, ان کی مزار جو روضہ مبارک جو ہے وہ بند ہے اس وقت, مگر انشاءاللہ یہ لاک ڈاؤن ختم ہو جائے گا تو کھلے گا, زیارت کریں. اللہم صلی علی محمد. یہ میرے مولا غازی عباس کے فرزند, لاکھوں درود اور سلام انڈیا اور پاکستان دنیا بھر سے ہر مومن اور مومنہ آپ کو سلام کہہ رہے ہیں. میرے مولا ان سب کے سلام قبول فرما. دروازہ سر بند ہے, زری سامنے نظر آ رہی ہے, سلام کریں. کاش یہ کھلا ہوتا تو میں آپ کو صحیح طرح سے زیارت بھی کراتا. السلام علیکم یا سید علی ابن الحمزہ. السلام علیکم یا سید علی ابن الحمزہ. اللہم صلی علی الحمزہ. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں مولا غازی عباس علیہ السلام کا فرزند. وہ اکثر مومنی یہ سوال کرتے ہیں کہ مولا غازی, ذہن میں خیال بھی آتا ہے کہ مولا غازی عباس کا کوئی فرزند نہیں ہے کیا؟ یہ ہے ان کا. اچھا ان کی ایڈریس کہاں ہے آپ بتائیں؟ ایڈریس دیکھیں, جسر تویرج, سامنے ایک پل نظر آ رہی ہے, اسے جسر تویرج کہتے ہیں. اس کا ایک راستہ سیدھے ہاتھ پہ جاتا ہے اور ایک الٹے ہاتھ, الٹے ہاتھ پہ گئے چیک پوسٹ آئے گی, وہاں سے آپ سیدھا جیسے آئیں گے اس مارکیٹ میں, کسی سے بھی اس مزار کے بارے میں پوچھیں گے علی ابن حمزہ تو آپ کو فوراً ہی بتا دیں گے. ٹھیک ہے, میں اپنے وعدے کے مطابق, آپ سب نے کہا تھا دوبارہ جائیں تو سلام کیجیے گا, میں نے سلام کیا ہے آپ سب دیکھنے والوں. اب آپ کے اوپر واجب ہے کہ یہ ویڈیو آپ کہاں تک پہنچاتے ہیں. ان حالات میں کربلا پہنچنا آپ کو پتہ ہے کتنا مشکل ہے؟ بہت ہی زیادہ مشکل ہے, اللہ جانتا ہے بہت ہی زیادہ مشکل ہے. میں یہاں پر کیسے آیا ہوں مجھے معلوم ہے, کتنی مشکل سے, کتنے کلمے پڑھ کر, کتنی دعائیں پڑھ پڑھ کر ادھر پہنچا ہوں وہ مجھے معلوم ہے, شاید آپ کو اندازہ نہیں ہوگا. تو مولا غازی عباس کا فرزند ہے, میں جا رہا ہوں مولا حسین کی زیارت کرنے کے لیے. آٹھ ماہ سے پاکستان کے آنے کے بعد میں نے زیارت نہیں کی تھی, مولا بڑا کرم کر دیا میرے اوپر کہ مولا غازی عباس علیہ السلام کے فرزند کی زیارت اکثر زائرین کو ادھر نہیں لے کے آتے ہیں, مگر اب زیارت کرنے کے بعد سالار پہ الزام نہیں لگانا کیوں نے, آپ نے خود آنا ہے, میں نے ایڈریس سب کچھ بتا دیا ہے. یہ مولا غازی عباس کا فرزند ہے اور اس پہ آپ سب نے آنا ہے, اور میری اس ویڈیو کو جو بھی میرے مولا غازی عباس کو چاہنے والا ہے اس ویڈیو کو شیئر کرے اور وائرل کرے, وائرل کرنی ہے اس ویڈیو کو انشاءاللہ. اتنی محنت کر کے آپ کو بتاتا ہوں یہ زیارات جہاں پر کوئی نہیں لے کے آتا. یہ دیکھیں ان کا گنبد بن رہا ہے تعمیر مراحل میں, مولا غازی عباس کے حرم والوں نے ہی اس کی تعمیرات شروع کروائی ہے. الکفیل دیکھ رہے ہیں اس پہ, یہ اس کا اسٹیمپ ہے مولا غازی عباس کا. ہاں یقیناً ان کا بننا چاہیے, یہ بازار نہیں ہے. تو امید ہے میری ویڈیو ضرور پسند آئی, کامنٹس کر کے بتائیے گا. میں انشاءاللہ دوبارہ پھر آ کے آپ سے انشاءاللہ زیارت کراؤں گا, یہاں تک کہ پوری دنیا کو پتہ چل جائے اور کربلا میں ہر ظاہر یہاں پہ زیارت کریں. مولا عباس علیہ السلام کے روضے کے سامنے ہی ہے, اور جس سر تویرج کسی سے پوچھیں گے, علی ابن حمزہ کسی سے پوچھیں گے آپ کو بتا دیں گے. ٹھیک ہے, یہ مثاری آپ کو دکھا رہا ہوں, امام بارگاہ کون سی ہے اس کے سامنے دیکھ رہے ہیں آپ, یہ سیدھا راستہ مولا عباس کی طرف جاتا ہے. حسینیہ بتاتا ہوں کون سی ہے تاکہ آپ اگر اگلی بار آئیں تو کسی سے پوچھیں, اس جگہ کا معلوم نہ ہو تو. حسینیہ جو ہے بہت مشہور حسینیہ ہے, حسینیہ امام قاسم. ٹھیک ہے, یہ حسینیہ امام قاسم, کسی سے بھی پوچھیں گے آپ کو بتا دیں گے. اور یہ سیدھا راستہ مولا عباس کی طرف جاتا ہے. لاک ڈاؤن کے دن میں کسی ایک کو اجازت نہیں ہے ادھر آنے کی, اور کس ریگستان اور کس گاؤں سے ہوتے ہوئے گاڑیوں کو, مجھے لگ ہی نہیں رہا میں کربلا پہنچ جاؤں گا. شکر الحمدللہ آخرکار میں پہنچ ہی گیا. یہ کربلا کی بازار ہے, ان بازاروں میں آپ گھومتے رہتے تھے, آتے رہتے, یاد ہوگا. ہاں اللہ جانتا ہے ان تمام انہوں میں پاکستانی میں اکیلا, ہاں اکیلا پاکستان کا ہوں جو نجف سے زیارت کے لیے آیا ہوں. آپ نجف کے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان سے بھی معلوم کر رہے ہیں کہ کتنا مشکل ہے ان دنوں میں کربلا جانا. میں زیارت کراتے
बस मैं दुआ करूँ आप सबके लिए कि अल्लाह पाक मुहर्रम चेलुम सबके आप सबके लिए दरवाजे खोल रहे हैं। चेलुम की वीज़ा की पॉलिसी क्या है या मुहर्रम की क्या है मैंने वीडियो में बता दी, आप देखें ज़रूर और आगे मोमिनीन को भी शेयर करें। मौला गाजी अब्बास का बेटा आपको अपनी ज़्यारत नसीब करे, इलाही अमीन का के शेयर कीजिएगा। जो भी जनाब अली अब्न हमज़ा की ज़्यारत करना चाहता है इस वीडियो को ज़रूर शेयर करेगा। ये बाज़ार भी थी ताकि ये सीधा रास्ता मौला के पास जाता है, ठीक है। हाँ मुझे कितनी खुशी होगी मैं आपको बता नहीं सकता कि मैं करबला पहुँच गया हूँ इतने अरसे के बाद। मैं जब मेरे रहने वाले मौला की ज़्यारत नहीं कर पाते थे पता है, अब तीसरा दिन हुआ है इतने दिनों के बाद खोला है। जो मौला अली की जरी में बैठा हुआ था वहीं पे इरादा करके निकला था मैं जा रहा हूँ करबला मौला आपके बेटे के पास, कुछ भी हो जाए ना मेरे पास पासपोर्ट है।